گئے اندلاس کے تخت پر جلوہ افروز ہوئے فارس کے آتش کدے کی آگ بجھنے لگی جب مسلمان اتحاد ابو وفا کے پیکر بنے تو اللہ رب العزت نے ان کو حسین جیسا اسپیشل لار عطا کیا سلطان صلاح الدین محمد بن قاسم خالد بن ولید نور الدین زنگی ٹیپو اور نواب سراج الدولہ جیسے سلطان عطا کیا مقام بدر پیدا کر فرشتے آج بھی تیری نصرت کو اتر آئیں گے قطار اندر قطار اندر یاد رکھے مقام بدر اور میدان کربلا ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ مسلمان کی عزت اور اس کی بقا اتحاد اور وفا میں ہے یاد رکھے جن قوموں نے اتحاد اور وفا کو چھوڑا وہ ذلالت کی انتہائی گہرائیوں میں چلے گئے اور وہ قومیں